اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیلاب سے متاثرہ لوگ کتنے پریشان ہیں اور ان کو کیسے تکالیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہاں کے لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو بھرپور مالی معاونت ہو، لوگ چاہتے ہیں کہ سرکاری ریلیف میں ترمیم کی جائے تاکہ ان کو مناسب ریلیف مل سکے اور یہ پھر سے اپنی زندگی خوشحال بنا سکیں۔ میں میر یاسین، شراکوارہ بارہ ملا سے، انڈیا انہرڈ کے لیے۔